بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل دا وومنس فیشنز. فرینڈز کیسے ہیں آپ سب لوگ، مائی ویورز، مائی سبسکرائبرز اینڈ مائی ڈیئر فرینڈز. آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، امید کرتی ہوں خوش ہوں گے، جہاں ہوں گے آباد ہوں گے اور ہماری نیو ویڈیو کا انتظار کریں ہوں گے. سو ڈیئر فرینڈ، ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ ہے، ہمارے یوٹیوب کے چینل دا وومنس فیشن کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ والے بیل آئیکن کو پریس کرتے ہوئے آل نوٹیفیکیشن کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ آپ کو ہماری آنے والی تمام ویڈیو کی نوٹیفیکیشن اور اپڈیٹس ایزیلی ساتھ ساتھ ملتے رہا کریں. اینڈ فرینڈ، اسلام کا جواب ضرور دیجیے گا، بہت اچھا ہوتا ہے اسلام کا جواب دینا. اینڈ ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا، آپ کو ڈریسز کے نیو اسٹائلز اینڈ نیو آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے. ہماری ویڈیو، ہماری یہ نیو کلیکشن آپ کو اچھی لگے تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اینڈ اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا. سو ڈیئر فرینڈ، ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں. آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت ہائی نیک لانگ سلیوز کے ساتھ باڈی کان ڈریس ڈیزائن لے کر آئی ہوں. منی ڈریس ڈیزائنز ہیں، بہت ہی خوبصورت ہیں، ہائی نیک کی یہ کلیکشنز ہیں، اسٹیچ اسٹف میں ہیں اور بہت ہی خوبصورت ہے. آپ کو یہ لیکرا فیبرک میں اور ویلوٹ فیبرک میں آپ کو اس ڈریس کی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی. بہت ہی خوبصورت ہے، یونیک ہے، نیو ڈیزائنز ہیں، ویری اٹریکٹیو ہیں، آپ کی باڈی کے لیے بہت ہی کمفرٹیبل ڈریس ہے. آئی ہوپ آپ کو یہ بہت پسند آئے گا. سو آپ ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا تاکہ کوئی ڈیزائن، کوئی نیو اسٹائل، کوئی نیو آئیڈیا آپ مس نہ کر سکیں. 50 سے ابو اس میں ڈیزائننگ ہے، سٹائلز ہیں، بہت سے آئیڈیاز ہیں. آئی ہوپ آپ کو یہ بہت پسند آئیں گے. سو فرینڈز، آپ کو آج ہی ہماری یہ نیو ویڈیو اینڈ نیو کلیکشن اچھی لگی ہو تو پلیز پلیز ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اینڈ اپنے فرینڈس کے ساتھ، اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ ہماری ویڈیو کو، ہماری یہ نیو ہائی نیک لانگ سلیوز باڈی کان ڈریس کلیکشن کو ضرور شیئر کیجیے گا. اینڈ کامنٹ سیکشن میں ہمیں بتانا مت بھولیے گا آپ کو آج کی ہماری یہ نیو ڈیزائننگ اینڈ نیو اسٹائل کیسا لگا ہے، کون سا ڈیزائن آپ کو بہت اچھا لگا ہے، کون سا اسٹائل اچھا لگا ہے، ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. سو ڈیئر فرینڈس، ویڈیو کو ضرور لاسٹ تک دیکھیے گا اینڈ اپنا رکھیے گا خیال، ہمیں رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد. خوش رہیے گا، آباد رہیے گا. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیوز. اللہ حافظ.